السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، سب مل کر محبت کے ساتھ پڑھیں، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليك وسلم. سب سے پہلے ماہ رمضان کی آمد کی میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. I congratulate you all for Maah Ramazan, because very soon Maah Ramazan is going to arrive and begin. آئیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ماہ رمضان کی برکتیں کیا ہیں اور اس کے استقبال کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے. What should we do to welcome Maah Ramazan? Apart from cleaning our houses, what else we are required to do? اپنے گھروں کی صفائی تو ہم کر ہی لیتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ سرکار علی صلاۃ والتسلیم کی سیرت مبارکہ سے ہم کو کیا درس ملتا ہے کہ ماہ رمضان کے استقبال کے لیے ہم کو کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ ماہ رمضان کی آمد سے ہمیں ملتا کیا ہے. تو حدیث شریف میں ہے کہ حضور تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان ایسا مہینہ ہے جس کا اول رحمت ہے، اس کے درمیان میں بخشش ہے، اور اس کے آخر میں آگ سے یعنی جہنم سے آزادی ہے. My beloved Prophet صلی اللہ علیہ وسلم's beloved followers, it is stated in حدیث شریف that رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم said, Ramadan is such a month that its beginning is mercy, and in the middle of it there is forgiveness, and at the end of it there is freedom from the fire of hell. اب یہ کیا ضروری ہے، اس کی ترتیب کی کیا کیفیت ہے، یا اس کی سیکوینس کی کا کیا سگنیفیکنس ہے، اس کو آپ دیکھیں. رحمت کیوں ضروری ہے؟ وائی مرسی از ریکوائرڈ اینڈ وائی دس سیکوینس؟ فرسٹ 10 ڈیز آف رحمت آف مرسی، دا نیکسٹ 10 ڈیز آف فارگیونیس، اینڈ دا لاسٹ 10 ڈیز فریڈم فرام دا فائر آف ہیل. وائی مرسی از ریکوائرڈ؟ رحمت کیوں ضروری ہے؟ تو آپ دیکھیں، مغفرت اسی کی ہوگی جس پر اللہ کی رحمت ہوگی. فارگیونیس فار دا پرسن ہو گیٹس مرسی فرام اللہ سبحانہ وتعالیٰ، ود آؤٹ مرسی دیر کین ناٹ بی اینی فارگیونیس. سو فرسٹ ٹین ڈیز وی آر سیکنگ دا مرسی آف اللہ. پہلے 10 دن ہم گڑ گڑاتے ہیں، اللہ کی رحمت کا سوال کرتے ہیں. And when we get the mercy of Allah, اس کے بعد مغفرت کا مرحلہ آتا ہے. Allah subhanahu wa ta'ala forgives us. And the last 10 days, once we are forgiven, جب ہماری مغفرت ہو جاتی ہے, then the one who is forgiven, he is freed from the fire of hell. جس کی مغفرت ہو جاتی ہے وہ جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا جاتا ہے. So this is the sequence. But this is after we sight the moon, یہ چاند دیکھنے کے بعد، یہ ماہ رمضان کے ارائیول کے بعد. لیکن ماہ رمضان کے ارائیول سے پہلے یا اس سے پہلے ہم کو کیا کرنا چاہیے، یا اس کے استقبال کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو اللہ کے پیارے حبیب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام اور اولیاء کرام، ان کی زندگی سے ہم کچھ سبق حاصل کرتے ہیں. لیٹ اس سی ہاؤ ڈو وی ویلکم ماہ رمضان. جو شخص ماہ رمضان کا چاند دیکھ کر حمد و ثنا بجا لائے، یعنی اللہ کی حمد کرے، یعنی
ये भी कह सकता है, चांद देख लिया फिर कहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब ये पॉसिबल है कि यहाँ हम चांद न देख पाएँ बिकॉज ऑफ द वेदर कंडीशंस, तो चांद चांद रात तो होगी ना, अगर चांद नहीं भी देखा है बट स्टिल वी कैन डू दिस वजीफा। हम तो सना बजा लाए यानी कहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। द पर्सन हु प्रेजेस एंड ग्लोरीफाइज द लॉर्ड अल्लाह सुबहानहू व तआला एंड देन 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ ले, इट्स वेरी ईजी, इट्स नॉट डिफिकल्ट एट ऑल। जस्ट से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन एंड प्रे सूरह फातिहा 7 टाइम्स अपॉन सीइंग द मून ऑफ रमजान। एंड व्हाट इज द बेनिफिट, उसे महीने भर आंखों में किसी भी किस्म की शिकायत नहीं होगी। द पर्सन विल नॉट बी ट्रबल्ड बाई एनी पेन ऑफ द आईज व्हाटसोएवर फॉर द होल मंथ। नाउ वी ऑल नो दैट फॉर द होल मंथ वी आर ऑल गोइंग टू प्रे कुरान करीम अगेन एंड अगेन अगेन एंड अगेन, डे इन एंड डे आउट, डे नाइट वी वॉन्ट टू प्रे कुरान एज मच एज पॉसिबल। एंड फॉर दैट वी नीड हेल्दी आईज, उसके लिए हमारे लिए हमारी आँखों का सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। हम सोते भी कम हैं, खाते भी कम हैं, और उसके बाद आँखों में रोशनी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो उसके लिए दिस इज़ द ब्यूटिफुल वजीफ़ा दैट अपॉन साइटिंग द मून ऑफ माहे रमज़ान प्रे सूरह फातिहा 7 टाइम्स। अल्लाह ताला इस पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अनदर दुआ हज़रत अली मुर्तदा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम महीने के आगाज़ पर चांद देखा करो तो ये दुआ पढ़ लिया करो। अब वो दुआ क्या है, एक बार मैं पढ़ देता हूँ पूरी, और उसके बाद मैं ऐसे पढ़ूँगा कि आप उसको रिपीट कर सकें। इस तरह से मेरा पढ़ना भी हो जाएगा और पढ़ाना भी हो जाएगा और आपको पढ़ना भी आसान हो जाएगा कि आप जब ये देख रहे हों तो आप मेरे पीछे रिपीट कर सकें। तो वो दुआ ये है, पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिक व असहाबिक या हबीब अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़क व क़द्दर लक मनाज़िल व जअलक आयतन लिलआलमीन। उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिक व असहाबिक या नूर अल्लाह। अब मैं इसको पढ़ाता हूँ और आप मेरे पीछे रिपीट करें। Listen, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu narrates that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, when you see the moon at the beginning of the month of Ramadan, recite the following supplication, recite this dua. Now repeat after me, mere saath aap padhein. Walhamdulillahi alladhi khalaqaka wa qaddara laka manazila وجعلك آية للعالمين. This is the dua we have to pray on Chandrat, on sighting the moon. Even if you don't sight the moon, pray this dua. And don't forget to pray Durood Sharif before and after any dua, not only this. Whenever you make any dua, always remember to pray Durood Sharif. Because in the Nurani, Gilaf, envelope of Durood Sharif, when the dua is wrapped, it definitely reaches the bargah of the court of Allah subhanahu wa ta'ala and is accepted. Because Allah subhanahu wa ta'ala, anyways, He accepts our durood. So when before dua we pray durood and after dua we pray durood, and in the middle the dua is there, it's totally accepted. Not only the durood sharif is accepted, but also because of the durood sharif, dua is also accepted. Now the benefit of this dua, Allah Ta'ala farishton mein izhar e fakhr farmayega aur farishton se farmayega, ae mere farishto gawah raho, maine apne bande ko dozakh se azad kar diya. So after praying this supplication, what is the benefit? Allah Ta'ala expresses pride amongst the angels and states, O my angels, be witness that I have granted freedom to my slaves from the fire of hell. Look at the benefits of Maha Ramzan. Even before it has arrived, Alhamdulillah, it is the means of our forgiveness and of the freedom of us from the fire of hell. Another benefit.
نبی کریم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ماہ رمضان المبارک میں عبادت پر استقامت اختیار کرتا ہے، یعنی جو شخص ماہ رمضان میں استقامت کے ساتھ سٹیڈ فاسٹ ہو کر عبادت کرتا ہے، مسلسل عبادت کرتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، تو اگر وہ جتنی رکعتیں پڑھے گا اللہ تعالیٰ ہر رکعت پر اسے نور کا ایک شہر انعام عطا فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ، دی پرسن ہو ریمینز سٹیڈ فاسٹ ان ورشپ ڈیورنگ دا منتھ آف رمضان، ناٹ لائک ہی پریز فار ون ڈے اینڈ ڈزنٹ پرے دی ادر ڈے، اور ہی پریز ان دا مارننگ اینڈ ڈزنٹ پرے ان دا ایوننگ، ناٹ لائک دیٹ، کنٹینیوسلی سٹیڈ فاسٹ ان دا منتھ آف رمضان، دین ہی ول بی گرانٹیڈ اے سٹی آف لائٹ بائی اللہ تعالیٰ فار ایوری رکعت دیٹ ہی پریز، فار ایوری رکعت دیٹ ہی پریز ہی ول بی گرانٹیڈ اے سٹی آف لائٹ۔ ناؤ کاؤنٹ یور رکعتس دیٹ یو پرے، دا فرائض، دا سنن، دا نوافل، تراویح، تہجد، اوابین، اشراق، چاشت، صلاۃ التسبیح، واٹ ایور یو پرے، الحمد للہ، یو ڈونٹ کاؤنٹ بیکاز وی ڈونٹ ہیو ٹو کاؤنٹ اٹ، بیکاز اٹس فار اس ٹو کاؤنٹ، بٹ دی مرسی، دا رحمت، دا ریوارڈ فرام اللہ سبحانہ وتعالیٰ از کاؤنٹ لیس، اٹ از کاؤنٹ لیس، وی کین نیور ایور کاؤنٹ دی نعمت، دا باؤنٹیز آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ سو دس از اباؤٹ the city of light. Now another hadith sharif, nabiy kaunain sahib qab qausain sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya, jo shakhs mah ramzan mubarak mein apne walidain ki khidmat apni istitaat ke mutabik sar anjam deta hai, allah taala us par khususi nazar e rehmat farmata hai. Jo bachcha apne walidain ki khidmat karta hai mah ramzan mein, allah us par khususi nazar e رحمت فرماتا ہے، اور حضور فرماتے ہیں اس کی بخشش کا میں ذمہ لیتا ہوں، میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں کہ اس کی بخشش ہوگی جو اپنے والدین کی خدمت کرے۔ اور جو عورت، ناؤ دس واز اباؤٹ دی اولاد، دی چلڈرن اینڈ دی پیرنٹس، لیکن ناؤ دس از اباؤٹ دی ہسبینڈ اینڈ وائف، جو عورت ماہ رمضان میں اپنے خاوند کی، اپنے شوہر کی رضا جوئی میں، خدمت میں مصروف رہتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں حضرت سیدہ مریم اور حضرت سیدہ آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ جگہ عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، لسن ان انگلش ناؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم has said, the person who serves his parents according to the best of his abilities in the month of Ramadan, Allah Ta'ala looks at him with special mercy and takes the responsibility of forgiving him upon himself. The wife who remains busy in Ramadan in pleasing her husband will be granted the companionship of Hazrat Sayyida Maryam and Hazrat Sayyida Asiya radiyallahu ta'ala anhuma in paradise. Allah Allah, kitni pyari fazilat hai. Again, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ماہ رمضان مبارک سال کا دل ہے، جب یہ درست رہا تو پورا سال درست رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم said, رمضان مبارک is the heart of the whole year. If this remains correct, then the whole year will be correct. کتاب البرکت میں حضرت مسعودی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے مروی ہے کہ جو شخص ماہ رمضان المبارک کی پہلی شب میں سورہ فتح پڑھتا ہے، 26 پارہ، انا فتحنا لک فتحا مبینا، یہ پوری سورت پہلی شب میں، پہلی تراویح جس رات میں ہوگی اس میں، وین ایور یو ہیو ٹائم، وہ سال بھر ہر قسم کی آفات اور بلیات سے محفوظ رہتا ہے۔ اٹ از رپورٹڈ ان کتاب البرکات آن دی اتھارٹی آف حضرت مسعودی رحمت اللہ تعالی علیہ دیٹ آن دا فرسٹ نائٹ آف رمضان، دیٹ از وین یو پرے فرسٹ تراوی، دیٹ از دا فرسٹ نائٹ آف رمضان، ہی ول ریمین سیف فرام ایوری کلامٹی اینڈ مس فارچون آل ایئر لانگ، ہی ول بی سیف فرام آل دا کلامٹیز تھرو آؤٹ دا ایئر اف یو پریز سورہ فتح ونس آن دا فرسٹ نائٹ آف ماہ رمضان۔ اینڈ شیر خدا مشکل کشا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ اگر اللہ تعالیٰ کو امت محمدیہ کو عذاب سے دوچار کرنا ہوتا تو اسے ماہ رمضان اور سورہ اخلاص کبھی عطا نہ فرماتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ states that if Allah Ta'ala desired to punish the nation, that is the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, He would never have granted them the month of Ramadan and Surah Ikhlas. Such is the blessings and mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Now, I'll just tell you about two important du'as of welcoming Maha Ramadan. How did the Sahaba Ikram welcome Maha Ramadan? And how did Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam used to welcome Maha Ramadan, congratulate each other. جب یہ مقدس و مبارک ماہ اپنی رحمتوں کے ساتھ سایہ فگن ہوتا تو غمخار امت شفیع رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اس کی آمد کی مبارکباد دیتے۔ چنانچہ امام احمد اور امام نسائی نے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کا مبارک معمول ان الفاظ میں نقل کیا ہے، كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يبشر أصحابه يقول جاءكم شهر رمضان شهر مبارك كتب الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق فيه الشياطين فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم۔ حضور صلى الله عليه وسلم اپنے صحابہ کو یہ کہتے مبارکباد دیتے کہ تم پر رمضان کا مہینہ جلوہ فگن ہوا ہے جو نہایت با برکت ہے، اس کے روزے تم پر اللہ نے فرض فرمائے ہیں، اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے، اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے افضل ہے، جو اس سے محروم ہو گیا وہ محروم ہی رہے گا۔ اللہ اللہ۔ When the sacred blessed month of Ramadan would appear with all its mercies, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam would congratulate his blessed companions. Imam Ahmad and Imam Nasai have reported the usual words of congratulations as reported by Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu, who narrated that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam would say the following words before congratulating his companions. What are those words? The month of Ramadan has arrived upon you, which is very blessed. Allah Ta'ala has made the fasts of this month compulsory upon you. The doors of paradise are open in this month. The doors of hell are closed and the Satans are imprisoned. Shaitan is imprisoned. There is one night in this month which is better than 1,000 months. The person who remains deprived of this will forever be deprived. Allahu Akbar. Imam Jalaluddin Suyuti اور شیخ ابن رجب علیہم الرحمہ کہتے ہیں کہ مبارکباد دینے کے لیے، ماہ رمضان کی مبارکباد دینے کے لیے یہ حدیث بنیاد ہے۔ This is the base, that is why we congratulate each other on the arrival of the blessed month of ماہ رمضان. So when we congratulate each other, why should we not repeat these words which Rasulullah sallallahu alaihi wasallam used to say? It's better always to use the words originally used by Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rather than congratulating in our own words. So in this way we also act upon the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and the sahaba ikram, the companions of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And اس میں کچھ اور ایسا بھی ہے، خوش آمدید کہنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے کہ اتاکم رمضان سید الشہور فمرحبا و اہلا، لوگو تمہارے پاس رمضان تمام مہینوں کا سردار آ گیا، ہم اسے خوش آمدید کہتے ہیں، ہم اسے خوش آمدید کہتے ہیں۔ along with congratulating the companions and stressing the importance of Ramadan Mubarak, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam would also welcome the month itself. The month itself, yeah, congratulating our friends, our family, our community, our society, everyone, but welcome the month itself.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam would say, O people, the leader of all months Ramadan has come to you, and we say welcome to it. O people, the leader of all months, Ramadan has come to you, and we say welcome to it. So this is the tradition, this is the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, which we just saw. اور اس کے ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کی آمد پر خطبہ بھی دیا کرتے تھے, خطبہ دیا کرتے تھے اور ماہ رمضان کی برکتیں سمجھایا کرتے تھے. حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم used to deliver one sermon on the arrival of ماہ رمضان. This is in short, I tried to explain to you how to welcome ماہ رمضان. May Allah سبحانہ وتعالی give us the توفیق and ability to act upon the sunnahs of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah ta'ala is maah mubarak mein humare liye khub barakatein ata farmaye aur isme rahmat, maghfirat aur jahannam se azadi ke muzde hame ata farmaye aur isme khub ibadat karne ke Allah ta'ala hame taufeeq ata farmaye. Main sunni daawat islami ki janib se bhi aapko is maah mubarak ki aamad ki mubarakbad pesh karta hoon aur is maah mubarak ko bhi hum khush aamadeed kehte hain. Mazeed malumat ke liye آپ امیر سنی دعوت اسلامی کی ایک بڑی بہترین کتاب ماہ رمضان کیسے گزاریں, یہ مکتبہ طیبہ سے حاصل کر سکتے ہیں. یہ اردو میں بھی اویلیبل ہے, اینڈ اٹ از آلسو ٹرانسلیٹڈ ان انگلش, ہاؤ ٹو اسپینڈ ماہ رمضان. یو ول ڈیفینیٹلی لو ٹو ریڈ دس بک بیفور دی ارائیول آف ماہ رمضان. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.